नाज़रीन, आज 3 अहम खबरें आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। पहली खबर अहम खबर है डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से। वो आपको बताएंगे कि डोनाल्ड ट्रंप ने एस्टेब्लिशमेंट को क्या इस वक्त जवाब भेजा है और इमरान खान के हवाले से क्या गुफ्तगू शनीद इस वक्त चल रही है। साथ में जो दूसरी खबर है वो आपको बताएंगे कि मरियम नवाज के वो कौन से ऐसे इस वक्त कारनामे हैं जो वो सरअंजाम दे रही हैं, जिनकी वजह से खुद इस वक्त नून लीगी परेशान है और उनकी जानिब से भी अब इस वक्त इजहार शर्मिंदगी किया जा रहा है नून लीगी अपने कारकुनों की जानिब से। जबकि तीसरी और अहम खबर के हवाले से आपको बताएंगे कि इमरान खान और हुकूमती टीम उनके दरमियान मुज़ाकरात जारी थे, तो अब ऐसा क्या हुआ है कि आखिर हुकूमत इस वक्त मैदान छोड़कर राह फरार इख्तियार कर चुकी है। ये तमाम मामलात आपको आज के अपने इस व्लॉग में बताने जा रहे हैं। सबसे पहले नाज़रीन हम बात करेंगे मरियम नवाज के उस कारनामे के मुतालिक। मरियम नवाज शरीफ जो कि इस वक्त खुद नुमाई में मुब्तला हो चुकी हैं। अक्सर देखा करते हैं हम लोग कि औरतें होती हैं तो वो बड़ी ही शौकीन मिजाज होती हैं। शौकीन मिजाज इस सूरत में कहा जा रहा है कि वो पिक्चर्स वगैरह उनको शौक होता है कि जनाब वो सेल्फीज लें, पिक्चर्स लें और इस तरह के वो जिस तरह से आजकल आप देखते हैं टिकटॉक या दीगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर वो वायरल भी होना चाहती हैं। तो मरियम नवाज भी बिल्कुल उसी तरह उन्हीं खवातीन की तर्ज पर इस वक्त हमें नजर आ रही हैं। कोई भी प्रोजेक्ट हो, कोई भी मंसूबा हो, उसमें आप देखेंगे कि एक चीज तो वाज़ेह होगी कि मरियम नवाज शरीफ की तस्वीर वहां पर आपको जरूर अवेजा नजर आएगी। मंसूबा आपके और हमारे पैसों का, टैक्स के पैसों का, लेकिन तस्वीर मरियम नवाज की। मंसूबा जो हमारा ही पैसा हम पर लगाया जा रहा है, फिर चाहे वो सड़कों की सूरत में हो, फिर चाहे वो हमें कर्ज देने की सूरत में हो, तो वहां पर इन तमाम प्रोजेक्ट्स में आपको मरियम नवाज की तस्वीर नजर आएगी। लेकिन यहाँ पर एक अहम चीज जो कि आप तक इस वक्त पहुंचानी है, मैं जिसकी मैंने ये फुटेज भी बनाई है, फुटेज भी इस वक्त आप देख रहे हैं कि ये आरडीए की जानिब से ये मैसेज दिया गया है, ये आगाही के लिए मैसेज है। ये कोई प्रोजेक्ट नहीं है, कोई इस तरह का कोई मंसूबा नहीं है जिससे आपको और हमें कोई फायदा पहुंच सके। ये एक आगाही मुहिम के तौर पर ये मैसेज पहुंचाया गया आरडीए की जानिब से और उनकी जानिब से ये मैसेज में वाज़ेह तौर पर दिखाया भी इस वक्त गया है कि जनाब अगर आप जब भी कोई प्रॉपर्टी लेना चाहें तो उससे पहले आप आरडीए से कांटेक्ट कर लिया करें, ताकि आपको पता चले कि जनाब आप जो प्रॉपर्टी ले रहे हैं वो वाकई में एग्जिस्ट भी करती है, आप किसी धोखाधड़ी से बच सकें। अब इस मैसेज में भी मरियम नवाज की आपको ऊपर तस्वीर नजर आई है, वहां पर तस्वीर इस मैसेज में भी चिपकी हुई नजर आई है। और ये मैसेज ये जो जगह है ये कौन सी है? ये मेट्रो स्टेशन है। मेट्रो स्टेशन में जनाब ये बाकायदा से वहां पर भी मरियम नवाज की जो खुद नुमाई है, ये जो पैसे का बेदरीग इस्तेमाल है हमारे पैसे का, वो वहां पर भी नजर आया है। तो इस हवाले से जब भी नून लीगियों से भी बात की जाए तो वो खुद भी कहते हैं कि यार हम भी इस चीज से परेशान है। उनके बल्कि हमने देखा कि बड़े बड़े रहनुमा भी इस चीज से तंग आ चुके हैं कि हर जगह पर जब आप तस्वीरें छापेंगी तो फिर पब्लिक ऑलरेडी काफ़ी पब्लिक की तादाद ऐसी है जो आके पहले ही आपको नापसंद करती है, इस वजह से कि जिस तर्ज पे आप लोग हुकूमत में आए। और अब जब आप हर जगह पे आपकी वो तस्वीरें देखते हैं तो उनमें एक नफरत का लावा है जो कि इस वक्त फटने को तैयार है। लेकिन उस सब के बावजूद मरियम नवाज वही डटी हुई हैं जनाब। एक टिकटॉकर्स की टीम उनके हमरा मौजूद है, कैमरामैन उनके हमरा मौजूद हैं, तो वो कैमरे के पोज के हिसाब से देखकर वो वहां पर उस तरह से एक्टिंग भी करती हैं, उस तरह से वो जिनको मिलना हो तो वो तमाम जो मामलात हैं वो कैमरे की जीनत बनते जा रहे हैं। अब दूसरी और अहम खबर की जानिब बढ़ते हैं। हुकूमत और नवाज शरीफ दोनों के दरमियान, माजरत के साथ हुकूमत और इमरान खान दोनों के दरमियान जो है वो मुज़ाकरात आपने देखा कि जारी थे। इमरान खान ने भी एक तो उन्होंने एक चीज से पीछे हटे, उन्होंने खुले दिल से तस्लीम किया कि ठीक है जी, चाहे ये हुकूमत है जिस तरह से भी ये आई है लेकिन हम इनके साथ बैठने को तैयार हैं। तो इमरान खान और पीटीआई की जानिब से देखा गया, बार बार देखा गया कि वो नपे तुले अल्फाज इस्तेमाल करते थे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में भी, फिर चाहे वो ब्रेस्टर गोहन हो, कोई भी हो पीटीआई के रहनुमा, तो वो इस तरह से इस तर्ज पर सियासत नहीं कर रहे थे जिस तरह से पहले खान साहब या पीटीआई सियासत करती आई है। जबकि दूसरी जानिब हमने देखा कि कल भी अता तारा ने पूरी जो है पीटीआई के खिलाफ इंतहा पसंदी का टच देकर उन्होंने, और साथ में मजहबी टच उन्होंने ऐड करके और पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने इमरान खान के खिलाफ कर दी। लेकिन इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हुकूमत की जानिब से पहले भी की जाती रही हैं, जिनको इतना ज़्यादा ना तो पब्लिक सीरियस लेती है और ना ही पीटीआई की जानिब से कोई सीरियस इस तरह से सीरियसनेस शो की गई। मगर उसके बाद बारी आती है मुतालबात की, तो दो अहम मुतालबात जो इमरान खान की जानिब से रखे गए। एक तो उन्होंने कहा कि जनाब जितने भी वर्कर्स हैं, एक तो उनकी रिहाई, और दूसरा उन्होंने कहा कि जुडिशल कमीशन का क्याम, यानी 9 मई और 26 नवंबर दोनों को क्या कुछ हुआ इस हवाले से जुडिशल कमीशन का क्याम हो,
تاکہ پبلک کو بھی پتہ چلے کہ جناب یہ جو دونوں معاملات ہیں جن کی وجہ سے پی ٹی آئی کے اس وقت سینکڑوں بلکہ ہزاروں کارکنان ایسے ہیں، کچھ جیلیں بھگت چکے ہیں، کچھ اس وقت بھی جیلوں میں ہیں، کچھ ملٹری ٹرائل کے اس وقت انڈر پروسیس ہیں، ملٹری کورٹس کے پاس ان کے کیسز چل رہے ہیں، ملٹری جیلوں میں وہ لوگ موجود ہیں جن پر بے پناہ تشدد بھی اس وقت کیا جا رہا ہے، جس کی کچھ مثالیں بھی ہمارے سامنے آئی تھی جب کچھ سپورٹرز کو، پی ٹی آئی کے سپورٹرز کو ملٹری جیل سے رہائی ملی تھی، تو اس کے بعد جو دردناک داستانیں ہیں وہ بھی ہم تک بارہا اس وقت جو ہے وہ پہنچتی رہی. تو یہ سب معاملات ہیں. تو پی ٹی آئی چاہتی ہے کہ جوڈیشل کمیشن کا قیام بنے اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو، پبلک کو پتہ چلے، اور سب کے پوری دنیا کو، بلکہ عمران خان یہ چاہتے ہیں کہ پوری دنیا کو پتہ چلے کہ 9 مئی اور 26 نومبر دونوں ہی واقعات میں ہم پر ظلم ہوا ہے، اور واقعات بھی من گھڑت واقعات تھے. ان واقعات کو باقاعدہ سے ان کی بنیاد رکھی گئی، ان کو بنایا گیا، اس طرح سے ترتیب دیا گیا کہ ہماری پارٹی کو کرش کیا جا سکے، اس لیے ایسے واقعات کا جو ہے وہ ڈھنڈورا پیٹا گیا. لیکن اس معاملے پر پھر اس کے بعد دیکھا ہم نے کہ نواز شریف نے، یا نواز شریف سے شہباز شریف خود ملنے کے لیے گئے رائے میں. نواز شریف، شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز تینوں کی بیٹھک ہوئی. تینوں نے اس معاملے پر غور کیا کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اس وقت یہ مطالبات کر رہی ہے. تو وہ غور کرنے کے بعد نواز شریف نے کہا کہ جناب ہم نے اپوزیشن کے مطالبات کو تسلیم نہیں کرنا واضح طور پر. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو مذاکرات چل رہے تھے اب مزید مذاکرات نہیں ہوں گے. تو اس وقت واضح طور پر جو نواز لیگ ہے وہ اس وقت، یا جو حکومت ہے وہ اس وقت مذاکرات سے راہ فرار اختیار کر چکی ہے، کیونکہ اگر پی ٹی آئی کے یہ مطالبات تسلیم ہوتے ہیں تو پھر 9 مئی اور 26 نومبر دونوں پر اگر جوڈیشل کمیشن کا قیام ہوتا ہے اور ان کی رپورٹس واضح طور پر آ جاتی ہیں تو دنیا بھر میں نہ صرف حکومت کی بلکہ اسٹیبلشمنٹ کی بھی جگ ہنسائی ہوگی کہ جناب ایسے معاملات میں آپ پوری پارٹی کو کرش کرتے رہے، مارتے رہے. ضلع شاہ جیسے اپنے کارکنوں کو مارا، انہیں شہید کیا، اور اس کا ثبوت اس کی جو رپورٹ ہے، رپورٹ میں تو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ تمام واقعات من گھڑت ہیں، یہ واقعات ایسے وقوع پذیر ہوئے ہی نہیں. 26 نومبر کو آپ کہتے ہیں کہ آپ پر گولیاں چلی، جبکہ دوسری جانب دیکھا جائے تو 12 سے 13 بندے اس وقت ایسے ہیں جن کی باڈیز تک مل چکی ہیں، تو وہ ان پر فائر باقاعدہ سے چلائے گئے. تو یہ تمام معاملات جب دیکھیں گے تو دنیا بھر میں جگ ہنسائی سے بچنے کے لیے اب یہ راستہ اختیار کیا گیا ہے کہ وہ جو ہے حکومت اب کسی بھی طور پر پی ٹی آئی سے مزید مذاکرات کو جاری نہیں رکھے گی. اب ناظرین تیسری اور اہم خبر کی جانب آتے ہیں، وہ ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے. ڈونلڈ ٹرمپ نے کل بھی ایک خطاب کیا اور واضح طور پر وہ مخاطب ہوئے اسٹیبلشمنٹ سے، وہ وہاں پر اپنی اسٹیبلشمنٹ سے مخاطب ہوئے. انہوں نے اپنی اسٹیبلشمنٹ کو ایک جو سب سے اہم چیز، اہم تیر میں کہتا ہوں کہ جس نے سب سے زیادہ گھائل کیا ہے وہاں کی اسٹیبلشمنٹ کو، وہ میں آپ کے سامنے اس وقت بات رکھتا ہوں. انہوں نے کہا جناب کہ صدر کینیڈی اور ان کے بھائی اور ایم ایل کے قتل کی حقیقت کے کلاسیفائڈ ڈاکومنٹس ریلیز کریں گے، جن سے پتہ چل سکے گا کہ ان کے قاتل کون ہیں اور ان کو قتل کیوں کیا گیا ہے. یعنی واضح طور پر یہ میرے خیال میں سب سے گہرا گھاؤ ہے، زخم ہے جو اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ اس تقریر میں یہ دے چکے ہیں. اور اب کل کی ڈیٹ بھی جلدی آ جائے گی، کل ہی پتہ چل جائے گا کہ جناب آخر وہ اپنی بات پر قائم رہتے ہیں یا نہیں. تو ڈونلڈ ٹرمپ وہ اس وقت صدر ہیں جو کہ اپنی اسٹیبلشمنٹ سے لڑ کر آئے ہیں، جبکہ دوسری جانب اگر عمران خان کی بات کریں تو عمران خان بھی اس وقت اسٹیبلشمنٹ سے ہی نبرد آزما ہے، اسٹیبلشمنٹ سے ہی جناب وہ اس وقت اپنی جنگ جاری رکھے ہوئے ہیں. اس لیے بار بار ان کو ڈیل کی بھی آفر کی جاتی رہی ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ جناب اب ڈیل میں نہیں کروں گا. ڈیل کا ایک تو وقت گزر گیا، دوسرا میں ڈیل کرنے کے لیے جیل میں یہاں پر موجود ہی نہیں ہوں. اب ڈیل کی آفر انہیں کیوں کی جاتی ہے؟ حالانکہ وہ تو جیل میں ہیں، انہیں چاہیے تھا کہ وہ جناب وہ پاؤں پڑتے کہ جناب مجھے ڈیل دیں. ڈیل کی آفر انہیں اس لیے کی جا رہی ہے کہ کل کلاں یہ شخص پبلک کے ووٹ لے کر اگر اقتدار میں پہنچتا ہے تو جس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ نے اب یہ بات کی کہ جناب وہ ڈاکومنٹس لے کر آئیں گے کہ کس کا قتل کیوں اور کیسے ہوا، تو ایسے ہی اگر عمران خان اقتدار میں آ گیا تو وہ پھر حمود الرحمان کمیشن کے متعلق بات کرے گا، وہ اس کی رپورٹ کو شائع کر سکتا ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ کے پولیٹکس میں جو رول ہے اس کو بھی کم کرنے کے لیے اپنا حد الوسع کوشش کرے گا، کیونکہ 3.5 سال اسٹیبلشمنٹ کے انڈر وہ حکومت کر چکا ہے. وہ سب کچھ دیکھ چکا ہے کہ کس طرح سے ایک وزیر اعظم، وقت کا وزیر اعظم، پورے ملک کا نمائندہ، وہ کس طرح سے بے بس ہوتا ہے. تو وہ اب اس بے بسی میں رہنا مزید پسند نہیں کرے گا، بلکہ وہ جس کا جو رول بنتا ہے
وہ اس کے رول کو وہیں تک محدود رکھنے کے لیے بات کرے گا۔ ریسنٹلی عمران خان نے ایک اور بھی بات کی، جنرل یحییٰ کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی کہ جناب ایک تو حمود الرحمان کمیشن کی جو رپورٹ ہے اس کو پبلک کیا جانا چاہیے، اور دوسرا جنرل یحییٰ پارٹ 2 اس وقت یہاں پر چل رہا ہے۔ اس وقت وہ جنرل تھا جس نے پاکستان کو دولخت کیا، بنگلہ دیش بنوایا، اور اب اس جنرل کی بھی یہی اپنی کوشش ہو سکتی ہے یا یہی وہ چاہتا ہے۔ تو عمران خان جیل میں بیٹھے ہوئے ایسی گفتگو کر رہا ہے، نہ صرف کر رہا ہے بلکہ ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے باقاعدہ طور پر یہ گفتگو بھی جو ہے وہ ٹویٹ کی جا رہی ہے، جسے پوری دنیا ریڈ کر پا رہی ہے۔ تو یہ تھی ناظرین آج کی اہم خبریں۔ مزید بھی اس طرح کی آپ کو انفارمیٹیو جو نیوز ہے آپ کو مزید اس حوالے سے اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان ثقلین حمانہ کو اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔